باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نحمدہ وصلی علی رسول الکریم اما بعد. میرا نام محمد نعیم اسکانی ہے اور میرے والد محترم اورنگی ٹون کے بانیوں میں سے جنہوں نے اورنگی ٹون کو آباد کرنے میں اپنا کردار ادا کیا. اور اس کے بعد جب میں اپنے اس حواس میں آیا تو سماجی کام کا مجھے لگاؤ تھا. اس کی وجہ سے میں سماجی کام اپنے ایک چھوٹے سے پلیٹ فارم سے ویلفیئر کے ذریعے شروع کیا. اس کے بعد سن 2001 میں میں کونسلر منتخب ہوا 2005 تک, پھر 2005 سے 2009 تک, اور پھر 2016 میں تیسری مرتبہ کنٹینیو میں کونسلرشپ میں رہا. اپنے لوگوں کی محبت اور ان کی لگن کی وجہ سے میں اس فیلڈ میں رہا اور لوگوں کی خدمت کرتا رہا. غائب بغیر جو میرے ذات سے ہوا میں نے کیا. اب میں نے فیصلہ کیا ہے کہ بحیثیت MPA PS کا الیکشن لڑوں. جو پانی کا بیسک مسئلہ ہمارے اورنگی ٹاؤن میں خواہ پیدا کردہ ہو یا ہوا ہو, اس کو حل کرنے کے لیے جو ہو سکتا ہے اسمبلی میں, اس پر میں حقیقی معنوں میں کام کروں. اور اس میں کوئی ریاکاری اور کسی بھی ایسی چیز کی مقصد شائبہ نہ ہو کسی بھی ایسی چیز کا جس کی وجہ سے یہ ظاہر ہو جو سابقہ لوگوں نے پانی کے لیے کام نہیں کیا اور پانی کے لیے ہم لوگ ترس رہے ہیں. جس طرح کراچی کے دیگر علاقے ہیں جہاں کئی الٹرنیٹ ڈے اور کہیں روزانہ کی بنیاد پر پانی آتا, تو اورنگی ٹاؤن والوں نے کیا گناہ کیا کہ کہیں 32 دن بعد, کہیں 28 دن بعد, کہیں 30 دن بعد. اور یہ واٹر بورڈ کا فیلئر ہے. اگر ڈیم کے ساتھ منسلک کیا گیا ہے بلدیہ کو, اورنگی کو اور اپنے سائٹ کو, تو کیا اورنگی ٹاؤن والے بل نہیں دیتے؟ اورنگی ٹاؤن والے پانی کا ان کا نظام علیحدہ کیا ہوگا کہ جی آپ کا ڈیم میں پانی ہوگا. اب ڈیم میں بلوچستان کے اندر صالح محمد بوتانی نے اتنے منی ڈیم بنا لیے ہیں کہ کسی بہت بڑی بارش میں ڈیم میں پانی آ جائے تو دوسری بات ہے, ادروائز اتنے چھوٹے چھوٹے ڈیم بنا دیے گئے کہ چھوٹی موٹی بارشوں میں سارا پانی وہیں پر جمع ہوتا ہے, یہاں تک آ نہیں پاتا. تو جس طرح کراچی کے دیگر علاقوں کھینجا جن سے منچر جن سے پانی پرووائڈ کیا جا رہا ہے, تو ہمیں پرووائڈ کیا جائے. ہمیں اس سے نہیں واسطہ, ہم بل دیتے ہیں ہم پانی کا, ہمیں اس سے کوئی سروکار نہیں. اگر کراچی کے دوسرے علاقوں میں الٹرنیٹ ڈے پانی آتا ہے تو اورنگی میں آنا چاہیے. اگر وہاں پر جتنا ڈیوریشن جتنا ٹائم آپ دیر بعد پانی دیتے ہیں ہمیں بھی اس حساب سے, تو اس کے لیے ہم نے لڑنا ہے, فائٹ کرنا ہے. اور اگر ہم سندھ اسمبلی سے فائٹ نہیں کر سکتے, خواہ ہم الیکشن جیتیں یا ہاریں, ہم پٹیشن لگا کر انشاءاللہ ہائی کورٹ سے اپنے دوستوں کے ذریعے اس کیس کو آگے لے جائیں گے. اور جو ذمہ دار ہوں گے اس پانی کے مسئلے کو, جنہوں نے پیدا کرنے میں اتنا جو ہے نا ہمارے ساتھ اتنا ظلم روا رکھنے میں جو جو لوگ شامل ہوں گے, ان کو انشاءاللہ ہم نہیں بھائی بحثیت آزاد آپ ایک امیدوار الیکشن لڑ رہے ہیں, اگر آپ الیکشن جیت جاتے ہیں تو آپ کس پارٹی کے ساتھ منسلک ہوں گے؟ نمبر ٹو, آپ کی ٹیم وہ تین کیا ترجیحات ہوں گی جس کو آپ سب سے پہلے کرنا چاہتے ہیں اورنگی ٹاؤن کے لیے؟ دیکھیں پہلی بات تو یہ کہ اگر میں کسی, یہ تو ہماری مجبوری ہے, ہمارے پاکستان کا رول ہے کہ آپ آزاد حیثیت میں اسمبلی میں نہیں بیٹھ سکتے, آپ کو کسی نہ کسی پارٹی کے ساتھ جوائن ہونا پڑے گا. تو دو طریقے ہوتے ہیں, انفرادی مفادات کے تحت انسان جو ہے کسی پارٹی کے ساتھ جوائن ہوتا ہے, ایک اجتماعی مفادات کے. میرا جو ہے کہ میرے پی ایس کو قوم سب سے بڑا پیکیج دے گا, انشاءاللہ میں اس پارٹی کے ساتھ جاؤں گا. اور وہ پیکیج کا پہلے اعلان کرے گا اعلانیہ عوام کے اندر, اس کے بعد میں اس پارٹی میں جاؤں گا. سب سے پہلا جو میرا ہے, ایک پانی کے نظام کو بہتر کرنا, پرانے پمپنگ اسٹیشن جتنے بھی ہیں ان کی مقصد تزئین و آرائش کے علاوہ نئے پمپنگ اسٹیشن بحث میں ضرورت وہ پیدا کرنا, وہ بنانا. اور جتنے بھی ادارے اسکول ہمارے ہاسپٹل یا لائبریری جو بنے ہوئے ہیں, اسٹیڈیم کھیلوں کے جن کے اندر مقصد انہوں نے فنڈس تو لگا دیے ہیں لیکن وہاں پر افرادی قوت ڈاکٹرز وغیرہ موجود نہیں ہیں, ان کو بحال کرنا. اور تیسری جو چیز ہے, میں اورنگی ٹاؤن کو جو ضلع بنانا ایک چیز ہے, یہ بہت ضروری ہے. اگر اورنگی ضلع بن سکتا ہے اور ہمارا ملیر ضلع بن سکتا ہے تو اورنگی ٹاؤن سے کئی گنا بڑی آبادی ہے اور کئی گنا زیادہ آبادی پر مشتمل آبادی ہے. اس کا حق بنتا ہے کہ اس کو ضلع بنایا جائے تاکہ اس کی اپنی ایڈمنسٹریشن. ٹھیک ہے, آخری سوال, کوئی پیغام دینا چاہیں ہمارے؟ میں اپنے ووٹرس کے نام صرف یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ خدا را اورنگی ٹاؤن کو جتوائیے, اورنگی ٹاؤن کے ان نمائندوں کو جتوائیے جن سے 5 سال تک آپ بات کرتے ہوئے نہ ہچکچائیں, نہ وہ آپ سے بات کرتے ہوئے ہچکچائیں. اور جب تک وہ اس ڈیوریشن میں رہیں 5 سال تک, نہ آپ کو ان سے ملنے میں بیزاریت ہو یا دقت ہو, نہ ان نمائندوں کو آپ سے ملنے میں شرمندگی ہو یا آپ کے درمیان رہتے ہوئے شرمندگی. ٹھیک, بہت شکریہ آپ کے وقت کرنے میں. بہت شکریہ.